نعماءه العادون ولا يؤدي حقه المجتهدون الذي لا يدركه بعد الهمم ولا يناله غوص الفتن الذي ليس لصفته حد محدود ولا نعت موجود ولا وقت معدود ولا أجل ممدود فطر الخلائق بقدرته ونشر الرياح برحمته وابتدى بالصخور ميدان أرضه أول الدين معرفة الجبار الصلاة والسلام على السيد المكي المدني العربي القرشي الهاشمي الأبطحي سيد العرب والعجم سيدنا ومولانا شفيع ذنوبنا وطبيب نفوسنا وحبيب قلوبنا حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد ثم الصلاة والسلام على أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المنتجبين الغر الميامين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا سيما بقية الله الأعظم روحي وأرواح العالمين لتراب مقدمه الفداء عجل الله تعالى فرجه الشريف واللعنة الدائمة الباقية الوافرة الكثيرة الزائدة على أعدائهم ومعانديهم وحاسديهم وظالميهم وقاتليهم ومنكري فضائلهم من الآن إلى لقاء يوم الدين وبعد لقاء يوم الدين أما بعد فقد قال الله سبحانه وتعالى في كلامه المجيد وفرقانه الحميد وأصدق الصادقين بسم الله الرحمن الرحيم ويا قوم ما لي أناديكم إلى النجاة وتدعونني إلى النار صلوات سادات کرام مؤمنین و مؤمنات محفل شاہ خراسان اینگل ووڈ نیو جرسی میں جو عشرہ اربعین حسینی سال ہا سال سے عمدۃ الاخیار جناب ڈاکٹر منظور رضوی صاحب اور ان کے رفقائے کار احباب مختلف سادات و مؤمنین و مومنات کی فیملیز کے تعاون سے جو منعقد ہوتا ہے اس سلسلے کی 5 مجالس اس سال مجھے پڑھنے کا شرف مل رہا ہے اور 5 مجالس برادر بزرگ علامہ الحاج سید تلمیذ حسین رضوی صاحب پڑھیں گے۔ ان 5 روزہ مجالس کے لیے جو عنوان سخن میں نے منتخب کیا ہے وہ ہے فرقہ ناجیہ۔ اس عنوان پر ہماری 4 تقاریر ہو چکی ہیں اور آج یہ ہماری
5ਵੀं तकरीर है और इंशाअल्लाह 9 तकारीर कुल हो जाएंगी इस उन्वान पर इन 5 मजालिस के इख्तिताम के दिन। सबसे पहले तो मैं तमाम मोमिनीन व मोमिनात, नाज़रीन व नाज़रात, सामिईन व सामिआत, मुखलिसीन व मुखलिसात के लिए दुआ करता हूँ जो इस मजलिस से इमाम मज़लूम अलैहिस्सलाम को वर्चुअल अटेंड कर रहे हैं। MC मोहतरम के लिए भी, मुंतज़मीन के लिए भी दुआगो हूँ। महफिल के जो बानियान हैं उनके लिए भी दुआगो हूँ, बशमूल सुल्तान करम अली साहब, उनकी फैमिली और वॉलंटियर्स, खिदमत गुजारान महफिल शाह खुरासान, मैसेज ऑफ पीस और दीगर जमातों के लिए, इंडिविजुअल्स के लिए दुआ करता हूँ। अल्लाह करीम आप तमाम हज़रात व ख़वातीन को ज़िंदा हो सलामत रखे और इन मजालिस का जो इनेकाद बानियान कर रहे हैं, आज के जो बानियान मजलिस हैं, अल्लाह उनको अजर व जज़ा मरहमत फरमाए और अल्लाह मुझसे भी इस खिदमत को कबूल हो मंजूर फरमाए। अल्लाह बानियान के मरहूमीन जिनके नाम लिए गए उनके मरहूमीन की मग़फ़रत फरमाए, हम सब की मग़फ़रत हो, हमारी बाकी मानदा ज़िंदगी में आसानियाँ पैदा हों, कोविड-19 से अल्लाह हम सब को नजात दे, परेशानियाँ दूर हों, कर्ज़दारों के कर्ज़, मक़रूज़ों के कर्ज़ अदा हों, जो बीमार हैं उनको शिफा मिले और जो मरहूम हो चुके हैं उनको जन्नतुल फिरदौस में आला मकाम मिले। आज सैयद ज़ीशान हैदर जाफरी का जनाजा यहाँ पर हुआ है। जवान थे, अज़ादार मातमी, जिनको कोरोना हुआ था। जहाँ से मैं ख़िताब कर रहा हूँ यहीं पर मगरिब से पहले अल्लाह उनको भी जन्नत में जगह दे। आज हमारे ट्रेंटन के काज़मी बरादरान के भाई, उनमें से दूसरे नंबर के भाई ज़मीर काज़मी भी पाकिस्तान में दफन हो गए। अल्लाह उनके भी दर्जात मुताली करे। आप सब के मरहूमीन मरहूमात के मजलिस शुरू हो रही है। हमने इन मजालिस में ये तय करना है कि हुजूर ने इरशाद फरमाया है कि मेरी उम्मत में 73 फ़िरक़े होंगे, सारे के सारे जहन्नमी होंगे, इल्ला वाहिदा, मगर एक फ़िरक़ा वो है जो जन्नती होगा। हमने इन मजालिस में उस जन्नती फ़िरक़े का तारुफ कराना है जो जुस्तजूए हक़ रखते हैं, मुतलाशियान हक़ को इंट्रोड्यूस कराना है कि वो फ़िरक़ा कौन सा है। तो आइए सूरह मुबारक अंबिया की इस आयत को पढ़ते हैं जो हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम के बारे में है। फ़ज़न्नून इज़ ज़हबा मुग़ाज़िबन फ़ज़न्ना अल्ला नक़दिर अलैहि फ़नादा फ़िज़्ज़ुलुमाति अल्ला इलाहा इल्ला अंत सुब्हानका इन्नी कुन्तु मिनज़्ज़ालिमीन फ़स्तजबना लहू वनज्जयनाहु मिनल गम वकज़ालिका नुंजिल मुमिनीन। इन 2 आयतों में अल्लाह क़िस्सा हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम को नक़ल फरमा रहा है। हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम मूसिल शहर जो इराक़ का है, जो एक ज़माने में दाइश का कैपिटल रहा, वहाँ पर दफन है। और दाइश वाले मलाईन ने जहाँ रोज़ा हाय मुक़द्दसा की तौहीन की थी, सैयदा ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा और बीबी रुक़ैया बिन्तुल हुसैन, बीबी सकीना के रोज़ों की जहाँ तौहीन की थी, वहीं पर हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम के रोज़े को भी मुनहदिम किया था। आज अल्लाह के फजल व करम से उनका नामो निशान मिट गया है, मगर दोबारा से कोशिश हो रही है दाइश को ज़िंदा करने की, तालिबान को ज़िंदा करने की, उनकी गली सड़ी रूहों को दोबारा अल-कायदा को वापस लाने की, सिपाह साहबा को, लश्कर जंगवी को। इंशाअल्लाह हुसैनियों के इस बैनुल अक़वामी मुसलसल एहतिजाज से जो मजलिस व मातम व जुलूस हो ज़िक्र हुसैन की शक्ल में 1400 साल से चल रहा है,
یہ ساری قوتیں تباہ و برباد ہوں گی اور حسینیت کا بول بالا ہوگا، ان سب کا منہ کالا ہوگا۔ حضرت یونس علیہ السلام اپنی قوم سے ناراض ہو کے چلے گئے، کیونکہ قوم نے ناقدری کی تھی۔ اس لیے ہم علماء کرام سے درخواست کریں گے کہ آپ زیادہ توقع نہ رکھیں کہ قوم تبلیغ دین پر آپ کی قدردانی کرے گی، جب قومیں نبیوں اماموں کی قدردانی نہ کر سکیں تو ہم اور آپ کس باغ کی مولی ہیں کہ جو قدردانی کرانے کی توقع بھی رکھیں۔ یہ تبلیغ دین کا جاب تھینک لیس جاب ہے، آپ کو تھینک لیس سمجھ کے ہی کرنا ہے۔ البتہ شکریہ آپ کا ادا ہوگا، خزانہ الہی سے ہو جائے گا۔ جیسے قرآن کہتا ہے وَمَنْ أَرَادَ الْآخِرَةَ وَسَعَى لَهَا سَعْيَهَا وَهُوَ مُؤْمِنٌ فَأُولَئِكَ كَانَ سَعْيُهُمْ مَشْكُورًا۔ جو آخرت کا ارادہ کرے اور کوشش بھی کرے، جہد مسلسل کرے، سعی بسیار کرے، اسٹرگل کرے، ایفرٹس اس کی ہو بھی مومن، تو اس کی سعی مشکور ہے۔ اللہ، رسول، امام، معصومین اس کے شکر گزار۔ لہذا بندوں سے شکریہ کی توقع نہ رکھیں، ورنہ آپ اسی کے اندر ہی ختم ہو جائیں گے اور تبلیغ دین ہو نہیں پائے گی۔ حضرت یونس علیہ السلام جب چلے گئے تو ان کی ایک ادا خدا کو پسند آ گئی۔ خاص طور پہ اس نقطے پہ توجہ مرکوز فرمائیں۔ قرآن کہتا ہے فَظَنَّ أَن لَّن نَّقْدِرَ عَلَيْهِ، چلے تو گئے مگر یہ سوچتے ہوئے گئے کہ جہاں بھی جاؤں گا رزق نہیں روکے گا، میرا اللہ مجھے اکیلا نہیں چھوڑے گا، میری مدد فرماتا رہے گا۔ بندہ اگر کانفیڈنس رکھتا ہو اللہ پر تو اللہ عز و جل ظلمات میں مدد فرما دیتا ہے۔ فنادى فی الظلمات، اندھیروں میں پکارا، رات کا اندھیرا، سمندر کا اندھیرا، مچھلی کے پیٹ کا اندھیرا، ان اندھیروں میں پکارا اور کہا اللہ الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین۔ یہ پکارا کہ بار الہ تیرے علاوہ کوئی نہیں جو عبادت کے قابل ہو، تو پاک ہے۔ انی کنت من الظالمین، بے شک میں ظالموں میں سے ہوں۔ نعوذ باللہ، اس ظلم سے مراد یہ نہ لیجئے گا کہ یہ کوئی آپریشن والا، کرویلٹی والا ظلم ہے، نعوذ باللہ، یہ ترک اولا والا ظلم ہے کہ ترک اولا مجھ سے ہو گیا، مجھے قوم کو چھوڑ کے جانا نہیں چاہیے تھا، ناقدری کرتے رہتے، اللہ تو قدردان ہے۔ یہ ترک اولا تھا۔ ایک کتاب ہے، میں آج انٹروڈیوس کراؤں گا، مجھے نہیں معلوم اس کا ترجمہ ہوا یا نہیں، بلکہ میں درخواست بھی کروں گا جناب ڈاکٹر منظور نقی رضوی صاحب سے کہ اگر یہ اس کا ترجمہ نہیں ہوا تو اس کا ترجمہ وہ کروا دیں۔ یہ بہت زبردست کتاب ہے، اس میں تنزیہ الانبیاء میں طروق اولا لکھے گئے ہیں انبیاء ما سلف کے، کہ کس نبی نے کیا کیا ترک اولا کیا اور کیا کیا پنشمنٹ ملی اور کیسے استجابت دعا ہوئی اور چارہ کیا ہے اگر ایسے ہو جائے ترک اولا تو کیا چارہ ہے، کس طرح اللہ کو راضی کیا جا سکتا ہے۔ کچھ انبیاء کے بارے میں لکھا ہے کہ ان سے 15 ترک اولا ہوئے، اور کچھ انبیاء کے بارے میں لکھا ہے کہ ان سے 1 یا 2 ہوئے۔ 14 ہستیاں کائنات میں وہ ہیں محمد و آل محمد علیہ السلام کی، علی و بطول حسنین شریفین سمیت 12 امام اور حضور اور بی بی پاک، کہ یہ جو 14 ہستیاں ہیں
इनसे कभी तर्क औला भी सरजद नहीं हुआ। रब्बना ज़लमना अनफुसना व इल्लम तग़फिर लना व तरहमना लनकूनन्ना मिनल खासिरीन। एक जुल्म और भी सुन लीजिए, तर्क औला जो हजरत आदम अलैहिस्सलाम ने किया था कि वला तक़रबा हाज़िहि शजरा व कुला मिनहा, जन्नत से जो मर्जी है खाओ, रगदन का भी लफ्ज है, वाफिर मिकदार में, इसके नजदीक न जाना। और वो चले गए उस दरख्त के नजदीक। इस तर्क औला को वो डिफाइन यूं फरमाते हैं, रब्बना ज़लमना अनफुसना व इल्लम तग़फिर लना व तरहमना लनकूनन्ना मिनल खासिरीन। बारलाहा मैंने, यानी दोनों ने, आदम हव्वा कह रहे हैं, हम दोनों ने, ज़लमना अनफुसना, हमने अपने नफ्स पे जुल्म किया, यही था कि हम न जाते तो बेहतर था। तर्क औला ये होता है कि जो दूसरे को, यानी खुद तर्क करने वाले को नुकसान दे मगर शरीयत की उस पर कोई पनिशमेंट, सजा, हुदूद व ताज़ीरात मुअय्यन न हो, इसे कहते हैं तर्क औला। ये मकरूह भी नहीं होता, मकरूह से भी कम है बिल्कुल। ये मुखालिफे इस्मत नहीं होता, कराहत मुखालिफे इस्मत है। बारेला हमसे जुल्म हो गया दोनों से, अगर तू हमें माफ ना फरमाए और रहम ना करे तो हम तो घाटा उठाने वालों में हो जाएंगे। गोया ये तरीका भी समझ में आ गया कि अगर इंसान से कभी कोई लग़ज़िश हो जाए, अंबिया तो ज़ाहिर है गुनाह नहीं करते, व असा आदमु रब्बहु फगवा से मुराद, इस इस्यान से मुराद भी अमरे मौलवी की पाबंदी, अमरे मौलवी की मुखालफत नहीं है। अम्र दो किस्म के होते हैं, एक अम्र मौलवी होता है, मौला वाला अम्र, अकीमुस्सलात व आतु ज़कात वर्कऊ मार राकिईन वर्कई मार राकिईन, ये उमूरे मौलविया है। मौला जब हुक्म मौला बेइनवान मौला हुक्म दे, उसकी हुक्म उदूली हराम है, मगर जो अम्र इरशादी होता है उसकी हुक्म अदूली तर्क औला बनती है। इरशाद है, मौला के हिसाब से नहीं, एज अ मौला अल्लाह नहीं कह रहा, इरशाद है, यानी बेहतर है, गाइडेंस है, एडवाइस है, इनके लिए बेहतर है। बिल्कुल इस तरह जैसे डायबिटिक अगर शुगर इस्तेमाल करे तो उसको शरीयत सजा नहीं देगी मगर उसकी बॉडी को डैमेज होगा। यह है तर्क औला और अम्र इरशादी की मुखालफत। हजरात ख़वातीन, जब अम्र इरशादी की मुखालफत हो गई, जब तर्क औला हजरत आदम और हव्वा से हो गया तो उन्होंने माफ़ी मांगी, अल्लाह ने उनको माफ़ फरमा दिया। जब शिकम माही में चले गए, हजरत यूनुस अलैहिस्सलाम ने माफ़ी मांगी, अल्लाह ने उनको माफ़ी दे दी। फस्तजबना लहू व नज्जयनाहु मिनल गम व कज़ालिका नुंजिल मोमिनीन, हमने कबूल कर ली दुआ यूनुस की और हमने उन्हें गम से नजात दे दी। इसी तरह मोमिनों को हम नजात दिया करते हैं। तो ये दो आयतें आपको सलीका सिखा रही हैं, मुझे और आपको, कि अल्लाह से अपनी लग़ज़िशों के मुआफ़ी मांगना है तो खुद को क्या कहना है। अब कोई खुदा न खास्ता ये ना कहे कि रब्बना ज़लमना से मुराद, नऊज़ु बिल्लाह कोई कहे आदम जालिम थे, अस्तग़फिरुल्लाह, या यूनुस जालिम थे। बिल्कुल ऐसे ही जैसे इमाम सज्जाद अलैहिस्सलाम खाने काबा के सामने फरमाते हैं, इलाही उबैदों का बेफिना एक, मिस्कीनों का बेफिना एक, ज़ैफ़ों का बेफिना एक, फ़कीरों का बेफिना एक। या अल्लाह तेरा छोटा बंदा, तेरा मिस्कीन, तेरा फ़कीर, तेरा मेहमान तेरे सहन में खड़ा। आप नहीं कह सकते इमाम सज्जाद को नऊज़ु बिल्लाह, क्योंकि इमाम खुद फरमा रहे हैं, इमाम तो तर्क औला भी नहीं करने वाले, फिर भी कह रहे हैं छोटा बंदा,
ضعیف بندہ، کمزور بندہ، مسکین بندہ، فقیر بندہ. تو یہ ایک ایشو کلیئر ہو جائے کہ اگر کوئی معصوم مناجات علویہ میں دیکھ لیں، مناجات امیر المومنین میں، یا دعائے عرفہ میں دیکھ لیں، یا صحیفہ سجادیہ میں دیکھ لیں، یا ادعیہ ائمہ میں دیکھ لیں، احراز معصومین میں دیکھ لیں، اگر وہ بارگاہ ایزدی میں ہمبل ہو کر کوئی دعا کرتے ہیں، ہمیں حق نہیں پہنچتا ہے اس ٹائٹل سے ہم ان کو پکاریں جو وہ بارگاہ ایزدی میں اللہ کے سامنے خود کو کہہ رہے ہیں. تو اللہ کی ذات نے رحم فرما دیا، آدم و حوا بھی بخشے گئے، حضرت یونس علیہ السلام بھی بخشے گئے. وہاں آدم و حوا جب نکلے فتفقا یخصفان علیہما من ورق الجنہ، تو دونوں جو تھے وہ جنت کے پتوں سے اپنا سطر ڈھکنے لگے، اور ادھر بھی کدو کی بیل سے حضرت یونس نے اپنے سطر کو ڈھکا. دونوں کی توبہ قبول ہوئی اور ہمیں طریقہ بھی سمجھ میں آ گیا. یاد رکھیے کہ اللہ عز و جل نے ہمیں بتا دیا کہ کس طریقے سے نجات ملے گی فرقہ ناجیہ. اب فرقہ ناجیہ وہ ہوگا جو آدم علیہ السلام کے فٹ اسٹیپ پہ چلتے ہوئے یوں دعا کیا کرے جیسے آدم علیہ السلام دعا کیا کرتے تھے، یا جس طرح یونس علیہ السلام دعا کیا کرتے تھے. فنادا فی الظلمات، ندا ظلمات میں دی. ایک بات اور سمجھ لیجئے کہ فاستجبنا لہ، ہم نے قبول کر لیا، وکشفنا ما بہ من ضر، اور ہم نے ان کو نکال دیا، ایوب کو جو تکلیف میں تھے. وہ بھی یہی کہتے تھے، وَأَيُّوبَ إِذْ نَادَى رَبَّهُ أَنِّي مَسَّنِيَ الضُّرُّ وَأَنْتَ أَرْحَمُ الرَّاحِمِينَ. بار الہا ندا دی کہ بتحقیق مجھے تکلیفوں نے گھیر لیا ہے. دیکھیے پورے قرآن میں ایک نبی ایسے ہیں جن کو اِنَّا وَجَدْنَاهُ صَابِرًا نِعْمَ الْعَبْدُ کہا ہے. انہو اواب، مصیبتیں پڑیں تو اللہ کو نہ چھوڑیں، اللہ سے بار بار مانگیں، رابطہ کریں. یہ حضرت ایوب علیہ السلام کے ابتلا سے اور ان کی توبہ سے، ان کی دعا سے، یوں کہوں ان کی دعا سے یہ ہم نے سیکھ لیا کہ وَأَيُّوبَ إِذْ نَادَى رَبَّهُ، تکلیف آئے تو رب کو پکارنا ہے، یا ان کو پکارنا ہے جن کو پکارنے کا رب نے حکم دیا ہے. یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ وابتغوا الیہ الوسیلہ وجاہدوا فی سبیلہ لعلکم تفلحون. قرآن کہتا ہے ایمان والو تقوی اختیار کرو اور اللہ تک جانے کے لیے وسیلہ ڈھونڈو. اب فرقہ ناجیہ وہ ہوگا جو وسیلے کا منکر نہیں ہوگا. اور وسیلہ بھی ہم دیکھتے ہیں اللہ نے ہمیں دو دو وسیلے دیے، دو آنکھیں، دو کان، دو نتھنے، دو ہاتھ، دو پاؤں. یہ دو دو کیوں دیے؟ دل و دماغ سوچ کے لیے دو، پھیپھڑے گردے، یہ دو دو کیوں دیے؟ تاکہ ہم دنیا میں یہ سمجھ لیں
کہ اگر اس چھوٹی سی کائنات میں اللہ ایک گہرا وسیلہ نہیں رکھتا دیکھنے کا، سونگھنے کا، چکھنے کا، ٹچ کرنے کا، چلنے کا، سانس لینے کا، سسٹم کو صاف کرنے کا، فکر کا، سوچ کا، ایک وسیلہ نہیں دوہرا وسیلہ استعمال کر رہا ہے، تو شاید یہ اسی طرف اشارہ ہو کہ جب قیامت میں آنا تو صرف قرآن لے کے نہ آ جانا، انی تارکن فیکم الثقلین، قرآن بھی لے آنا، اہل بیت کو، اطرت اہل بیت پیغمبر کو بھی لے کر آنا۔ ما ان تمسکتم بہما لن تضلوا بعدی، اگر ان سے تمسک رکھو گے دوہرے وسیلے سے تو گمراہ نہیں ہوگے ہرگز، حتی یردا علی الحوض، قرآن اور اہل بیت حوض کوثر تک پہنچ جائیں گے۔ پتہ چلا کہ فرقہ ناجیہ وہ ہوگا جس میں صرف قرآن یا صرف اہل بیت پہ اکتفا نہ ہو، بلکہ قرآن بھی ہو، اہل بیت بھی ہو گائیڈنس کے لیے، ایک خاموش ہادی اور ایک بولنے والا۔ حضرات و خواتین، اذہان عالیہ میں یہ بات محفوظ فرما لیجئے کہ فرقہ ناجیہ، نجات والا فرقہ وہ فرقہ ہے جس میں فدعا ربہ انی مغلوب فانتصر، اللہ اکبر، نبی دعا کرتے ہیں بار الہ میں مصیبتوں میں گر گیا ہوں، میری مدد فرما۔ یہ طریقہ ہے فرقہ ناجیہ کہ ربط خالق و مخلوق کا۔ اس لیے آپ دیکھیں ہمارے ائمہ اطہار نے خزانوں کے خزانے دیے ہیں، ادعیہ کے، دعاؤں کے، ربط خالق و مخلوق کے، نجات کی خاطر۔ کبھی دعائے کمیل دی، کبھی دعائے مشلول دی، کبھی دعائے جوشن صغیر دی، کبھی دعائے جوشن کبیر دی، کبھی دعائے صد سبحان دی، کبھی دعائے صنمہ قریش دی، کبھی دعائے علقمہ دی، کبھی دعائے عرفہ دی، کبھی توسلات دیے، کبھی دعائے ندبہ ملی ہمیں، کبھی دعائے عہد ملی، کبھی استغاثے ملے۔ یہ ساری دعائیں، کبھی دعائے مجیر ہے مثلا، کبھی دعائے توبہ ہے مثلا، کبھی دعائے ختم القرآن ہے، کبھی اما یجیب المسترہ کا ورد ہے، کبھی توسل ہے ائمہ اطہار سے یا تالی تلوے معصومین سے، یا کاشف الکرب عن وجہ الحسین اکشف کربی بحق اخیک الحسین، یا فاطمہ۔ بی بی فاطمہ سلام اللہ علیہا کے ساتھ جو توسلات ہیں، اللہم صلی علی فاطمہ و ابیہا و بعلہا و بنیہا والسر المستودع فیہا، یا فاطمہ ادرکینی ولا تہلکینی الی آخر، یا صاحب زمان ادرکنی، یا ابا صالح المہدی ادرکنی، یا مثلا جو ہم شبہائے سے شنبہ میں عموماً دعائے توسل پڑھتے ہیں، جو مناجات پڑھتے ہیں مثال کے طور پر، جو انبیاء کی دعائیں ہیں، جو ائمہ کی دعائیں ہیں، یہ سب نجات کے ذرائع ہیں۔ الذین یدعون یبتغون الی ربہم الوسیلہ ایہم اقرب۔ پورے قرآن میں دو جگہ لفظ وسیلہ آیا ہے، ایک وہ جو ابھی آیت پڑھ چکا ہوں، ایک یہ کہ جو لوگ ان کو پکارتے ہیں، مریم کو،
روح القدس کو، عیسیٰ کو، وہ تو خود وسیلہ ڈھونڈ رہے ہیں۔ پتہ چلا کوئی ایسا وسیلہ ہے جو مریم سے بھی افضل ہے، روح القدس سے بھی افضل ہے، عیسیٰ سے بھی افضل ہے، تو وہ فرقہ ناجیہ ہوگا جس کے پاس ایسا وسیلہ ہو جو مریم سے افضل ہو بطول کی شکل میں، جو روح القدس سے افضل ہو مولا علی کی شکل میں، جو عیسیٰ سے افضل ہو حضور حسنین شریفین ائمہ اطہار کی شکل میں۔ آہستہ آہستہ منزل قریب ہوتی جا رہی ہے، ہمیں اندازہ ہوتا جا رہا ہے کہ کس طریقے سے ہم فرقہ ناجیہ کے قریب پہنچ سکتے ہیں۔ فرقہ ناجیہ میں نسبتوں کا احترام ہوگا۔ عرب بدوؤں کے گھر بھی پتھروں کے بنے ہوئے تھے، اللہ کا گھر بھی پتھروں سے بنا ہوا تھا، مگر عرب بدوؤں کے گھر کو مورد احترام نہیں قرار دیا گیا، اس لیے کہ نسبت بدو کی طرف تھی۔ اللہ کے گھر کو، بیت اللہ کو محترم، معظم، مکرم بنایا گیا، نسبت اللہ کی طرف تھی۔ جو بت پرستوں کے گھر تھے وہ مطاف نہیں بنے، جس کی ریکنسٹرکشن بت شکن نے کی تھی، اور جس میں بت شکن آیا تھا، پیدا ہوا تھا، اس گھر کو مطاف بنایا گیا۔ 3 پتھر جو مینا میں ہیں ان کو پیبلز مارنے کا حکم ہے، احترام کا حکم نہیں ہے، تبرے اور برات کا حکم ہے۔ اور جو حجر اسود ہے جو کعبے کے اندر نصب ہے، اس کو چومنے کا حکم ہے، کیونکہ جو بیت سے اٹیچڈ ہے وہ احترام کے قابل ہوگا، اور جو بیت سے دور ہے وہ دوری اور نفرت کے لائق۔ ہم دیکھتے ہیں فرقہ ناجیہ وہ ہوگا جو ان کپڑوں کا بھی احترام کرے جو ہولی پلیسز سے منسوب ہو جائیں۔ فیصل آباد میں جب غلاف کعبہ بن رہا ہوتا ہے تو پاؤں کے ساتھ بھی چڑھے ہوتے ہیں لوگوں پر، مگر جب کعبے پہ آ جاتا ہے تو وہ چومنے کے قابل ہو جاتا ہے۔ فیصل آباد کی مل سے، ٹیکسٹائل سے جب کپڑا نکلا تھا چومنے کے قابل نہیں تھا، چومنے کے قابل اسے کعبے کی نسبت نے بنایا۔ سرکار غازی کے علم کا کپڑا جب شاپ پہ پڑا ہوتا ہے تو نہیں چوما جاتا، مگر جب سرکار غازی کا علم بن جاتا ہے، فتح کا علم بنتا ہے، وکٹری کا علم بنتا ہے، لواء الحمد کی شبیہ بنتا ہے، نجات کا جھنڈا بنتا ہے، تو چومنے کے قابل ہو جاتا ہے۔ حضرات و خواتین، ہر گھوڑا احترام کے قابل نہیں ہوتا، مگر جو امام حسین کے گھوڑے کی طرف شبیہ بن کے منسوب ہو جائے، یہ 1400 سال بعد کا گھوڑا بھی احترام کے قابل ہو جاتا ہے۔ جیسے کہ خود دمبا وہ نہیں ہے جو آپ حج میں ذبح کر رہے ہیں، جو حضرت اسماعیل کے لیے آیا تھا جنت سے، یہ دمبا یہاں کا ہے، مگر اس لیے محترم ہے کہ اس کی نسبت اس دمبے سے ہے۔ تو جب اگر جانور کی نسبت جانور سے ہو جائے تو وہ محترم ہے، جیسے ناقۃ اللہ و سقیا، ناقہ صالح ہے تو ناقہ، مگر محترم اس لیے ہے کہ اس کی نسبت اللہ کی طرف ہو گئی۔ تو جب جانور منسوب ہو جائے اللہ کی طرف تو وہ محترم ہو جاتا ہے۔ تو وہ ہستی کتنی محترم ہوگی کہ جو وجہ اللہ ہو، عین اللہ ہو، ید اللہ ہو، جنب اللہ ہو، لسان اللہ ہو، وجہ اللہ ہو، ولی اللہ ہو، بقیت اللہ ہو، حجت اللہ ہو، آیت اللہ ہو۔ حضرات و خواتین، فرقہ ناجیہ وہ ہے کہ جو نسبتوں کا منکر نہیں ہے، جو نسبتوں کا احترام کرتا ہے۔ ذالک ومن یعظم شعائر اللہ
फ़इन्नहा मिन तक़वल क़ुलूब। शाइरुल्लाह का एहतराम करने वाला है फ़िरक़े नाजिया वाला। फ़िरक़े नाजिया बुत शिकन से मंसूब होगा, बुत परस्त से नहीं। हज़रात व ख़वातीन, आज की गुफ्तगू तकरीबन इख्तिताम पजीर हो रही है। कल हम आगे यहीं से इंशाअल्लाह बढ़ेंगे। आज की हद तक कंक्लूड ये करते हैं, अहले इस्लाम इंसाफ कीजिए। एक फ़िरक़ा वो है जो ये कहता है कि अल्लाह की ज़ात ने जिन मौला अली को कुरान में मौला कहा, वली कहा, जिन्हें कुरान में या अय्युहा रसूल बल्लिग़ मा उन्ज़िला इलैका मिन रब्बिका व इन लम तफ़अल फ़मा बल्लग़्ता रिसालता वल्लाहु यअसिमुका मिनन नास इन्नल्लाहा ला यहदिल क़ौमल काफ़िरीन। एक फ़िरक़ा वो है जो अली वली को मौला, आका, खलीफा, वसी, जाननशीन, पैगंबर का इमाम, हादी मानता है, क्योंकि 1.25 लाख के मजमे में हुजूर ने बाजू पकड़ के दिखा दिया था, मन कुन्तु मौला हो फ़हाज़ा अली मौला। और दूसरे फ़िरक़े वो हैं कि जो सक़ीफ़े बनी साइदा की शूरा, काउंसिल, असेंबली से मुंतखब शुदा खलीफे को लीडर और रहबर मानते हैं। तो फ़िरक़े नाजिया कौन सा होगा? जो अल्लाह वाले को मानता है या जो सक़ीफ़ा की शूरा वाले को रहबर मानता है? एक वो है जो कहता है मेरे रहबर वो सच्चे हैं, फ़नजल लानतल्लाहि अलल काज़िबीन, जिनके मुखालिफों पर अल्लाह की लानत होती है। तालो नदु अबनाना व अबनाकुम व निसाअना व निसाअकुम व अनफुसना व अनफुसकुम। ये हमारे लीडर हैं, ये हमारे रहबर हैं। एक फ़िरक़ा वो कहता है कि हमारे रहबर वो हैं जो फ़तेह मक्का के दिन मुसलमान हुए, बादिल नाखास्ता। ईमान से बताइए फ़िरक़ा नाजिया कौन सा होगा? एक वो फ़िरक़ा है जो कहता है 86 जंगों में से 84 जंगें जीत कर देने वाला वो है जिसको हमारे फ़िरक़े वाले रहबर मानते हैं, लीडर मानते हैं, खलीफा मानते हैं, वसी मानते हैं, बिला फसल मानते हैं, इमाम मानते हैं, हादी मानते हैं, इमामुल मुत्तकीन, अमीरुल मोमिनीन, सिर्रुल्लाह फिल आलमीन, लंगर आसमान और ज़मीन मानते हैं। एक वो है कि जो हर जंग में मुखालिफ रहने वालों को लीडर मानता है फ़तेह मक्का तक। एक फ़िरक़ा वो है जो उन्हें लीडर मानता है जो पहला हज करने के लिए मक्के पहुंच गए, और दूसरा उन्हें लीडर मानता है जिन्होंने मुसलमानों को पहला हज न करने दिया और वापस पलटा दिया। एक फ़िरक़ा वो है जो सैयदुश शुहदा को आइकान मानता है, हमजा को, और एक वो है जो जिगर चबाने वाली के बुजुर्गों को आइकान मानता है। एक फ़िरक़ा वो है जो फाते बदरो, उहदो, हुनैनो, खंदको, खैबर, उहद को अपना लीडर मानता है। एक फ़िरक़ा वो है वो उन्हें लीडर मानता है वह इस्तुसईदूना वला तलवूना अला अहदिन व रसूल यदऊकुम फी उखराकुम, कि जो हुजूर को छोड़ गए थे, तो कौन सा फ़िरक़ा हक़ पे होगा? हज़रात व ख़वातीन, हम खुशकिस्मत हैं कि हम उन मौला अली को अपना रहबर मानते हैं जिनकी शक्ल में 5000 फरिश्ता बद्र में आया था, जिनकी शबी बनकर। हम ये नहीं कहते कि लिमिटेड है, जिब्रील दाहिया कल्बी की शक्ल में भी आए हैं, मगर उनको सिवाय अली और हसनैन के या हुजूर के कोई देख नहीं सका। तो जो फरिश्तों को नहीं देख सकते वो अल्लाह की रहमत को कैसे देखें? इसलिए 1442 हिजरी का जो सफ़र का महीना है, आपको जुस्तजू की, तलाश हक़ की
मुसलमान भाई बहनों दावत दी जाती है, काजी शुरैहों की बात न मानिए, अली जैसे काजी उल कुज़ात की बात मानिए। बुतखानों में पैदा होने वालों के पीछे मत रहिए, बैतुल्लाह में पैदा होने वाले के फॉलोवर बनिए। फरारियों के नहीं, कर्रारियों के फॉलोवर बनिए। साहिबान ईमान को अपना लीडर न बनाइए, कुल्ले ईमान को अपना रहबर मानिए। अल्लाह करीम आपको हमें तौफीक खैर दे कि हम अपने मज़हब के वो हक़ाइक़ सामने ला सकें अपने मुसलमान भाई बहनों के, ताकि वो यदखुलून फ़ी दीनिल्लाह अफ़वाजा के ज़ुमरे में आ जाएं और उनकी आंखें खुल जाएं, और जो लोग उनको गुमराह करना चाहते हैं वो उनसे वार्न हो जाएं, वादार हो जाएं। 1442 हिजरी के मुहर्रम और सफ़र ने उम्मत मुस्लिमा की आंखें खोल दी हैं। यजीद को रज़ी अल्लाह अन्हु लिखा जा रहा है, यजीद को रहमतुल्लाह अलैह कहा जा रहा है, यजीद को सैयदना, यजीद को अमीर कहा जा रहा है। आप उस फिरके को फिरका हक मानेंगे, नाजिया मानेंगे कि जिस फिरके में हुसैन अलैहिस्सलाम है, या उस फिरके को हक मानेंगे जिसमें यजीद रहमतुल्लाह अलैह? आया आप उस फिरके को मानेंगे जिनमें छठा इमाम यजीद है, या उसे मानेंगे जिनका तीसरा इमाम हुसैन है? ये लुटा हुआ काफिला जब 36 शहरों से गुजरता हुआ, ह्यूमिलिएशन के प्रोसेस से गुजरता हुआ, आयत ततहीर की मिस्दाक फैमिली की बीवियों के सरों पे चादरें न थीं। रास्ते में ऑलमोस्ट 59 बच्चे पुश्तहाय नाका से गिरकर मर गए। जब मदीना से चले थे 53 महमल थे, जब वापस आए थे तो 3 थे। 64 बच्चे थे, 5 वापस आए। 86 बीवियां थीं, 12 वापस आई। हम इसलिए ये दिन मना रहे हैं असीराने करबला के, ये अशरात अरबईन इसलिए शुरू हुए हैं पूरी दुनिया में कि ये मजलिस और मातम हसरत सैयद सज्जाद और ज़ैनब और उम्मे कुलसूम है। जब ये लुटा हुआ काफिला 36 शहरों से होता हुआ, बाजार शाम से होता हुआ, दरबार यजीद से होता हुआ जिंदान में पहुंचा, तो हिंद ज़ौजा यजीद को किसी ने खबर दी कि बीबी तुम्हारे शौहर ने नऊज़ुबिल्लाह किसी बागी को शिकस्त दी थी। बागी और उसके रिश्तेदार, दोस्त, अहबाब कत्ल हो गए। उसकी बहनें, बेटियां, अहले हरम पकड़ के लाए गए हैं, गिरफ्तार हैं। किसी जंग में ऐसा कानून नहीं होता जो करबला में अप्लाई किया गया। 6 माह बच्चे को भी कभी कोई ज़बह करता है, नहर करता है। कभी दुनिया से जाने वालों की लाशों के भी कोई तौहीन करता है। कभी सरों से कोई चादरें उतारता है, बच्चों को तमाचे मारता है, गोशवारे छीनता है। कभी पानी, खाना बंद किया जाता है। कौन सा जुल्म है जो यजीद ने नहीं किया आले मोहम्मद पर? किस मुंह से आज उसको रजी अल्लाह रहमतुल्लाह कहे जा रहे हो? अरबाब अज़ा जैसी इत्तला मिली कि बीवियों का कोई काफिला आया है, इस कारवान आले मोहम्मद को ऐसे जिंदान में रखा गया था जिसकी छत नहीं थी।
اس لیے تمازت آفتاب سے اور شبنم سے بیویوں کے چہروں کے رنگ بدل گئے تھے. بی بی زینب کو بھائی محمد حنفیہ نہ پہچان سکا, عابد بیمار کو ام البنین نہ پہچان سکی. ہند زوجہ یزید آمادہ ہوئی, پہلے کرسی بھیجی گئی کہ جا کے معائنہ کرے ان قیدی بیویوں کا. کنیزوں کے جھرمٹ میں جب ہند آئی ہے, کرسی پہ بیٹھ گئی, سلام کیا, السلام علیکن ایھا الاسارا, شام کی قیدی بیویوں میرا سلام. بی بی زینب اور دیگر بیویوں نے علیہ السلام کہا. اس نے کرسی پہ بیٹھے بیٹھے پوچھا, کم مسافت, مفہوم کلام, کم مسافت من بیتکم الی قبر رسول اللہ. بیویوں تم کہاں کی رہنے والی ہو؟ پہلا سوال تو یہ تھا. من این انتن, کہاں کی رہنے والی؟ کہ من اہل یثرب, ہم مدینہ کی رہنے والی. مدینہ کا نام سنا تو ہند زوجہ یزید کرسی سے نیچے آ گئی. بیویوں میری ایک نسبت ہے مدینے سے, اگر تم مدینے کی ہو میں کرسی پہ نہیں بیٹھوں. کم مسافت ہے, کتنی مسافت ہے آپ کے گھر سے قبر رسول؟ بی بی زینب نے کہا, بی بی شہزادی, جب قبر رسول کا سایہ ڈلتا ہے تو پہلے میرے گھر میں آتا ہے. کہ بی بی اگر اتنی تو قریب رہتی ہے تو اتعرفین علی ابن ابی طالب, پھر تو میرے مولا علی کو جانتی ہوگی. بی بی زینب کہتی ہے, انی لا اعرف علی ابن ابی طالب من اہل شام, اہل دمشق سے زیادہ میں جانتی ہوں, سب سے زیادہ علی کو. اتعرفین حسین ابن علی, پھر تو میرے مولا حسین کو بھی جانتی ہوگی. مجھ سے بہتر کوئی نہیں جانتا اس دمشق میں. اب جو سوال کیا, اللہ اکبر, اللہ کسی کو اتنا غریب نہ کرے جتنی رسول کی بیٹیاں شام میں ہو گئی. اتعرفین زینب بنت علی, پھر تو میری آقازادی زینب کو بھی جانتی ہوگی. اب بی بی زینب سوچ میں پڑ گئی, کہے تو کیا کہے. بالآخر کہا, شہزادی اگر وہ زینب تجھے اس زندان میں مل جائے تو پہچان لے گی؟ کال امان والحفیظ, بی بی ایسے نہ کہے. میری آقازادی کے تو 18 بھائی ہیں, 17 زندہ تھے. جس کا اکبر جیسا بھتیجا ہو, غازی جیسا بھائی ہو, کسی میں مجال ہے کہ اسے گرفتار کر کے زندانوں میں رکھے؟ مدت کے پریشان بالوں کو جھٹکا دیا. یہ ہند بی بی زینب کی بھی شاگرد تھی, بی بی ام کلثوم کی بھی, کسی زمانے میں کنیز رہی تھی سادات کی. کا پہچان ہند, میں زینب ہوں, یہ ام کلثوم ہے. کا باقی تفصیلات تو بعد میں پوچھوں گی, مگر رسول زادی اتنا بتا دے, اگر آپ زینب ہیں تو ام البنین کا بیٹا عباس کہا گیا تھا جب آپ کو رسن پہنائے گئے. آواز آئی, قد قتل العباس بأرض کربلا وسيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون ألا لعنة الله على القوم الظالمين. ربنا تقبل منا هذا المجلس وبثوابه إلى مرحوم مؤسس المجلس ومؤسس العشرة. اللهم اغفر ذنوبهم وإيانا واستر عيوبهم وإيانا واختتم أمورهم وإيانا بالخير وسهل أمورهم في القبر والبرزخ والصراط والميزان والمحشر. ماتم حسین